سیالکوٹ میں دربار عالیہ بلاوڑا شریف میں سجی پر نور ختم نبوت کانفرنس۔ سیالکوٹ سمیت ملک کے کونے کونے سے عاشقان مصطفیٰ نے کانفرنس میں شرکت کی۔ سرد موسم میں نعت خوانوں نے نبی کے پاک ذکر سے شرکاء کا لہو گرمائے رکھا۔ خوبصورت سٹیج کو بلاوڑا شریف کے شہزادے حق خطیب حسین سمیت دیگر نعت خوانوں نے رونق بخشی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پیر اف بلاوڑا شریف صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کا کہنا تھا کہ ختم نبوت کانفرنس میں لاکھوں لوگوں کا مجمع ثابت کرتا ہے کہ مسلمان ختم نبوت عقیدے پر کامل یقین رکھتے ہیں۔ ثابت ہو گیا کہ دنیا کی سب سے ذکر و نور سے سجی ختم نبوت کانفرنس کا اختتام دور اسلام کے ساتھ حق خطیب حسین کی خصوصی دعا پر ہوا۔